ینگ اور اسمارٹ نظر آتے ہیں۔ جب میں نے ان سے اس فٹنس کا راز پوچھا تو انہوں نے بتایا کہ میں ناشتے میں یہ چیزیں کھاتا ہوں، اسی لیے میں نے سوچا کہ یہ جادوئی ٹوٹکا آپ سب کے ساتھ بھی ضرور شیئر کروں۔ اس سے پہلے کہ میں آپ کو آج اس جادوئی ٹوٹکے کے انگریڈینٹس کے بارے میں بتاؤں، آپ میرا چینل سبسکرائب کر لیں، پیچھے لگے ریڈ سبسکرائب بٹن کو دبا دیں اور اس کے ساتھ لگے بیل آئیکن کو لازمن پریس کریں تاکہ آپ کو میری ڈیلی نیو ویڈیوز سب سے پہلے مل سکیں۔ اور اس جادوئی ٹوٹکے کے اجزاء ہیں: دہی ایک پیالی، اسٹرابری 5 عدد اور بادام 3 عدد۔ اس کا طریقہ استعمال یہ ہے کہ گرائنڈر میں دہی، اسٹرابری اور بادام کو ڈال کر اچھی طرح گرائنڈ کر لیں اور روزانہ صبح ناشتے میں کھائیں۔ ناشتے میں اس کے علاوہ کچھ اور نہیں کھانا ہے، ہمیشہ جوان اور حسین رہیں گے۔ دہی کیلشیم اور پروٹین سے بھرپور ہوتا ہے جو کہ ہڈیوں اور مسلس کو مضبوط بناتا ہے۔ یہ بہترین اینٹی آکسیڈنٹ بھی ہے جو کہ جسم کو زہریلے اور خطرناک مواد سے پاک کرتا ہے۔ انسانی جسم اور اسکن کو جن وائٹمنس کی ضرورت ہوتی ہے وہ دہی میں باکثرت پائے جاتے ہیں۔ بادام ایک خشک بیج والا پھل ہے جو کہ ہماری جسم سے گرمی اور خشکی کو ختم کرتا ہے۔ اس کے علاوہ یہ جسم اور دماغ کو طاقت بھی دیتا ہے۔ اسٹرابری صحت کی ضمانت ہے، دنیا میں اس کی 600 اقسام پائی جاتی ہیں۔ اس پھل میں تقریباً 80% پانی کا ذخیرہ موجود ہوتا ہے، یہ وائٹمن سی کا خزانہ ہے، جسمانی صحت اور اسکن کے لیے جادوئی خصوصیات سے مالا مال ہے۔ دہی، اسٹرابری اور بادام کے مکسچر میں اینٹی ایجنگ خصوصیات پائی جاتی ہیں۔ یہ نہ صرف انسانی صحت کو اچھا بنانے میں مددگار ہے بلکہ یہ ہماری اسکن میں اندر سے کھچاؤ پیدا کر کے انسان کو جوان نظر آنے میں مدد دیتا ہے۔ یہ امیزنگ نسخہ نہ صرف آپ کی جسمانی غذائی ضروریات پوری کرے گا، ساتھ ہی کہ آپ کو ہمیشہ جوان اور خوبصورت نظر آنے میں بھی بہت مددگار ثابت ہوگا۔ سو فرینڈز، اگر آپ کو میرے یہ آج کی کا مفید ویڈیو پسند آئی ہو تو اس کو لائک اور اپنے تمام فرینڈز، رشتے داروں، ریلیٹیوز کے ساتھ پلیز ضرور شیئر کیجیے گا۔ میرا چینل سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔ اتنی محنت سے ویڈیو بنائی ہے، ایک لائک تو بنتا ہے نا، اور دوسرا یہ کہ آپ ہمیں اتنی بڑی دنیا میں دوبارہ کیسے ڈھونڈیں گے؟ تو اس کا حل یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے اور اس بیل کے آئیکن کو کلک کر دیجیے۔ اس طرح ہمارے آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک پہنچ